اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں یہ کہا کہ وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ إِنَّ اللَّهَ كَانَ بِكُمْ رَحِيمًا، کہ اپنے آپ کو قتل نہ کرو، اپنی جان نہ دو، اپنے آپ کو نہ مارو، بے شک اللہ تعالیٰ تم پر رحم کرنے والا ہے۔ ایک دوسری جگہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، کہ اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو۔ تو قرآن سے ہمیں پتہ یہ چلا کہ اپنے آپ کو نقصان نہیں پہنچانا چاہیے، اپنے آپ کو ہلاکت میں نہیں ڈالنا چاہیے۔ اور اس کے بعد آپ آسان جو ذریعہ ہے معلومات کے حاصل کرنے کا، صحیح انداز میں آسانی کے ساتھ آپ نیٹ پہ چلے جائیے، کسی اور سائٹ پر نہیں جا سکتے، کم سے کم WHO آپ جانتے ہوں گے کہ عالمی جو صحت کی تنظیم ہے ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن، اس کی سائٹ پر آپ چلے جائیے اور اس کے بعد ڈھونڈیے، سرچ کیجئے کہ بیڑی کے نقصان، تمباکو کے نقصانات کیا ہیں، ڈرگس کے نقصانات کیا ہیں، الکوہل کے نقصانات کیا ہیں۔ میں چند باتیں آپ کے سامنے چند نمونے کے طور پر باتیں رکھتا ہوں، اگر آپ جائیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ ان لوگوں نے لکھا یہ ہے کہ ہماری جو پچھلی صدی تھی جس کو ہم 20ویں صدی کہتے ہیں، 20ویں صدی کب سے شروع ہوتی ہے؟ 1901 سے لے کر 2000 تک یہ ہماری 20ویں صدی تھی۔ اب جس صدی میں ہم ہیں یہ ہماری 21ویں صدی ہے۔ 20ویں صدی میں صرف تمباکو سے ہلاک ہونے والے، صرف تمباکو سے مرنے والوں کی تعداد کتنی ہے آپ تصور کیجئے، کتنی ہے آپ اندازہ لگائیے۔ 100 سال میں صرف تمباکو سے کتنے انسان مرے ہیں؟ کتنے کوئی بولے گا اندازہ لگائیے کتنے؟ 10 لاکھ نہیں، 10 کروڑ۔ 100 سال میں صرف تمباکو سے 10 کروڑ انسان مرے ہیں، اور یہ یہاں وہاں کی کہانی نہیں ہے، آپ جا کے ان کی سائٹ پر دیکھ سکتے ہیں، آپ ڈھونڈ سکتے ہیں۔ 100 سال میں ہم نے صرف تمباکو کے استعمال سے 10 کروڑ لوگوں کو گنوایا ہے، اور ان کی یہ بھی جو ہے پیشین گوئی ہے، یعنی توقع یہ ہے کہ اگر جس رفتار سے تمباکو کا استعمال ہم کر رہے ہیں، جس رفتار سے تمباکو کا استعمال ہو رہا ہے، اگر یہی ٹرینڈ رہا، یہی رفتار باقی رہی، تو ہماری جو صدی ہے، جو 21ویں صدی ہے، اس میں مرنے صرف تمباکو سے مرنے والوں کی تعداد کتنی ہوگی؟ اب اندازہ لگائیے، پہلے 10 کروڑ، اب اندازہ لگائیے کہ اگلی اس صدی میں تمباکو کھانے کی وجہ سے، جس میں کھانے والے آپ بھی ہو سکتے ہیں، بہت ساری باتیں انشاءاللہ رکھوں گا، کوشش کروں گا کچھ باتیں رکھوں، کتنے لوگ مریں گے؟ 1 بلین لوگ، 1 ارب لوگ مریں گے، 100 کروڑ۔ پچھلی صدی میں 10 کروڑ مرے تھے، اس صدی میں اگر تمباکو کا استعمال، اس میں تمباکو سگریٹ بیڑی ہے، اگر اسی طرح جاری رہا تو اس صدی میں 100 کروڑ، 1 ارب یعنی 100 کروڑ لوگ مریں گے۔ یہ صرف ایک ہمارے رونگٹے کھڑے کرنے کے لیے کافی ہے، ہمیں جھنجھوڑ دینے کے لیے کافی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالو، اپنے آپ کو قتل نہ کرو۔ یہ جو جسم ہے یہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمت ہے۔